अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल प्रोग्राम के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाज़िर खिदमत है। चीज़ें आप सारा देख रहे हैं और हुकूमत कोई साइबर एजेंसी के क़याम का फ़ैसला करना चाह रही है। कोई हैसियत नहीं है, बस डराने धमकाने के अलावा कोई काम नहीं है। मदारस के रजिस्ट्रेशन पे असल इशू क्या है वो कोशिश करूँगा वो मैं आपसे बात कर सकूँ। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जजेस के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है उसके हवाले से उर्मीत सिंह के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हो गया। फिर इस्तग़ासा जो दायर किया, सबसे अहम मामला जो है जिस पे गुफ्तगू मैंने करनी है, देर आए दुरुस्त आए और इसकी अहमियत क्या होगी, ज़रा इस पे गुफ्तगू करने की कोशिश आपके साथ करेंगे। सबसे पहली बात तो मैं आपके सामने रख दूं कि जो हुकूमत ने नई साइबर क्राइम एजेंसी के जो क़याम का फ़ैसला किया है, और वो करान के एजेंसी का जो फ़ैसला होगा हतमी होगा, किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। यानी डर और खौफ अंदाज़ा लगाएं भाई, आप झूठ, फ्रॉड और फ्रेब से बचें। भाई जो झूठ बोल रहा है उसके खिलाफ FIR कितनी कार्रवाइयाँ करेगी, कितने मुकदमे दर्ज कर दिए हैं, आप वहाँ से तो अंदाज़ा लगाए ना कि किस हद तक चले गए हैं। यानी हम बाज नहीं आए, हमने पता नहीं यानी हज़ारों मुकदमे दर्ज कर दिए हैं। डाटा मैंने लिखा है डाटा के लिए, मैंने FIA को लिखा है कि बताएं कितने मुकदमे दर्ज हुए हैं। सहाफ़ियों के ऊपर, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के ऊपर क्या तादाद है, और जिसका दिल चाहता है उठा कर ले जाते हैं, पर्चे काटी जा रहे हैं। यानी इतना जुल्म है। और भैया आप जो वाकई ही कर रहे हैं उसके ख़िलाफ़ चलें। आपने डर और खौफ इतना पैदा किया हुआ, आर्टिकल 19 और 19 ही उड़ा के रख दिया। अब कोशिश करूँगा, मैं हाई कोर्ट में आऊँगा। अब आते हैं अगली बात की तरफ, और अगली बात बड़ी अहम है। मैं कोशिश करूँगा कि आपके सामने मैं रख दूँ, अगर मेरी टीम पीछे लगा सके तो आप समझ जाएंगे। 2 सफ़ों का मैंने सदर के एतराज़ात देखे। अच्छा, ये हैरानगी इस बात की है, ज़रा मज़ेदार जो बात है ना वो, यानी उसको उठाकर देखें तो ये प्रेसिडेंट हाउस का जो है ना, ये सोसाइटी रजिस्ट्रेशन अमेंडमेंट बिल जो है 2024 के हवाले से जो बात है उसको अगर सामने रख कर देखें, मुख्तलिफ एतराज़ात डाले हैं सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत। और लेकिन जो मज़ेदार बात है कि ये सदर पाकिस्तान ने 13 नवंबर 2024 को वापस भेज दिया। अगर टीम साथ चला सके आर्टिकल 75 मैंने साथ शेयर किया हुआ है, आर्टिकल 75 अगर चला सके तो आर्टिकल 75 के तहत आप समझ सकते हैं, आर्टिकल 75 वो सदर को इख्तियार देता है कि आप कोई बिल आए उस पर एतराज़ात दाखिल करें, आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है तो मुख्तलिफ एतराज़ात, तो 15 दिन का टाइम है। अगर 13 आ जाए, 13 में 15 ऐड करें तो 28 नवंबर बनता है, और आज हम 13 दिसंबर में पहुँच चुके हैं। आपकी पार्लियामेंट बेतौकीरी है। तहरीक जमीयत उलमा इस्लाम को या बाकी सबको पार्लियामेंट के अंदर ये मामला ले जाना चाहिए था कि पार्लियामेंट में उठ के बात करें। अभी तो सदर का तो है ही नहीं। यानी आप क्या कहना चाहते हैं, या कोई अलायंस बनना चाहते हैं या कोई सड़कों पे आना चाहते हैं, तो वजह तो कोई होगी ना कि अगर आप चाहते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खुल के आएँ ताकि पता चल सके कि क्या है, और ग्रैंड अपोजिशन की जो मैं बात कर रहा हूँ वो हो सके। लेकिन ये कोई काम नहीं किया। और 15 दिन के बाद जॉइंट इजलास अपना पार्लियामेंट का इजलास बुलाते हैं और उसके अंदर कहते हैं साहब पार्लियामेंट जो फैसला करेगी वो मुकद्दम है। और ये चूँकि 26वीं आईनी तरमीम पास करने के लिए ये एक कांटा फेंका था मछली पकड़ने के लिए, तो जमीयत उलमा इस्लाम ने अगर ये कांटा ले लिया है और आगे नहीं करना चाहती तो ये तो फैसला उन्होंने करना है ना। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम को बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आना चाहिए, उनके साथ धोखा हुआ है तो फिर आएँ, अगर पार्लियामेंट में अगर बैठ के कानून बना लें। आप सड़कों पे आना चाहते हैं, सड़कों पे अच्छी बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खुल के सड़कों पे आए ना। ये इधर उधर की बातें मत करें। तो मदारस रजिस्ट्रेशन जो बिल है वो सब वैसे भी सदर के एतराज़ात, एक आर्टिकल 141, 142 की अगर बात करते हैं तो सूबाई असेंबली में मैंने पहले भी कहा था, आज भी एक रेजोल्यूशन पास कराएं तो इख्तियार वफाक के पास आ जाएगा। लेकिन सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट जो है उसमें तरमीम अगर करनी है तो पार्लियामेंट ने अगर ये इख्तियार इस्तेमाल किया, अगर गैर कानूनी इस्तेमाल होगा तो आला अदालतों में चैलेंज होगा और कलअदम हो जाएगा। चलें, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में 30 जजेस के ख़िलाफ़ शिकायत खारिज कर दी गई हैं और सिर्फ 5 जजेस की शिकायत पर जो है ना वो अमल आगे जवाब मांगा है। एक और गैर जानदाराना आवाज़, तवाना आवाज़ को बंद करने की कोशिश की जा रही है। हरमीत सिंह की बात कर रहा हूँ। इसके नताइज क्या होंगे? सीनियर सहाफ़ी जो इन पर मुकदमा दर्ज कर लिया पीका एक्ट के तहत, रियासती इदारों के खिलाफ झूठा बयानिया बनाकर फैलाने वालों को उकसाने के इल्ज़ामात हैं।
اور اپنے ٹویٹر پروفائل پر جو باتیں بتا رہی ہیں کہ 24 سے 27 نومبر تک کے واقعات بھی شامل ہے، پاکستان کے عام لوگوں کو پرتشدد کارروائیوں کی طرف مائل کرنے کی کوشش کی ہے، اور عام لوگوں میں خوف و ہراس اور یہ ساری باتیں جو ہے نا یہ وہ سارا لے کر آ چکے ہیں۔ یہ مقدمہ کوئی سیکشن لگتا نہیں ہے، 9، 10، 11 اور اس طرح کے کئی مقدمے ایسے ہیں جو لاہور کے میجسٹریٹ نے جو ہے نا وہ خارج کر دی ہیں، ڈسچارج کر دی ہیں بیسیکلی۔ ان میں ملزموں کو اگر پکڑا ہے، یعنی جس کا دل چاہتا ہے اتنی بڑی فورس لگاتے ہیں، پیٹرول ضائع ہوتا ہے، یعنی کبھی یہ سوچیے کہ اس پہ ملک کے وسائل کتنے ضائع ہو رہے ہیں، جتنے وسائل آپ ضائع کر رہے ہیں اس وسائل سے ملے گا کیا آپ کو؟ جو سب سے اہم ایشو ہے وہ سیشن عدالت اسلام آباد کے اندر جو ڈی چوک میں جو سانحہ ہوا ہے 26 نومبر والا، جو شہید، لاپتہ کارکنوں اور زخمی اور ان کی مدعیت میں پی ٹی آئی نے رجوع کر لیا، سیکشن 200 کے تحت استغاثہ دائر کیا ہے۔ استغاثہ سیکشن 200 کے تحت میجسٹریٹ کے پاس جاتا ہے، میجسٹریٹ پھر آگے بھیجتا ہے سیشن کورٹ کے پاس براہ راست، جو کہ اختیار ان کا ہے، اور درخواست دائر کر دی ہے بیرسٹر گوہر نے وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف۔ یہ عدالتی کارروائی نہیں ہے، استغاثہ درج کر دیا ہے۔ محسن نقوی، وزیر اطلاعات اور وزیر خارجہ خواجہ آصف، آئی جی اسلام آباد، ڈی آئی جی آپریشن، ایس ایس پی آپریشن اور نامعلوم افراد پہ بتایا گیا ہے، اور کارکنان کی فہرست فراہم کر دی ہے۔ گولیوں سے زخمی اور گالے 38 اراکین جو ہے نا جو کارکن ہیں ان کے لسٹ بھی ساتھ لگا دیا، لیکن سب سے جو تکلیف دہ بات ہے 139 اراکین جو ہیں وہ لاپتہ، اور اس درخواست میں درج کیا گیا ہے۔ اور یہ اقدام قتل اور یہ ساری دفعات مختلف ہے، جس کے طریقہ کار کیا ہوتا ہے جب استغاثہ دائر ہوتا ہے تو عدالت تو پہلے اس کی طے کرتی ہے، سرسری سماعت کرتی ہے، دیکھتی ہے یہ مینٹینیبل ہے، مینٹینیبل لوگوں کے پاس کون سا اختیار آتا ہے۔ ویسے تو دہشت گردی کے پرچے بھی 780 بھی لگتی ہے، اس میں بیٹھ کر اگر وہ فیصلہ کرتی ہے کہ نہیں جی بالکل استغاثہ بنتا ہے تو استغاثے پہ پھر وہ سمن کرتی ہے۔ آپ کو ماڈل ٹاؤن ثانیہ یاد ہوگا، ماڈل ٹاؤن ثانیہ میں پاکستان عوامی تحریک نے اندراج مقدمہ کی معراج القرآن سے درخواست دی تھی، اب وہ مقدمہ درج نہیں کیا، اور اسی طرح مقدمہ سرکار نے اپنا درج کر لیا، جس طرح عمران خان کا، جس طرح میرا، اور پھر کیا مقدمہ جب درج کر لیا پھر استغاثے میں گئے، استغاثے میں پھر سمن جب کیا نواز شریف وغیرہ یا باقی سیاسی لوگوں کو، انہوں نے چیلنج کیا، ہائی کورٹ نے وہ روک دیا تھا۔ پھر اب جب یہ معاملہ سارا چل رہا تھا ابھی، اور یہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے، میں پیش ہوا ہوں اس کے اندر، پھر یہ جو ہے نا جے آئی ٹی کے حوالے سے ثاقب نثار صاحب کے دور میں درخواست ایک دی کہ ان کی ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بن کے اس کی ایک انویسٹیگیشن کرا دے۔ پنجاب حکومت نے کہا جو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جب وہ انویسٹیگیشن چل رہی تھی وہ چیلنج کیا نواز شریف کے قریبی رفقا میں سے کچھ لوگوں نے، غرفہ رفقا کہہ دیں یا ان کے، اور وکیل جو ہے نا نواز شریف کے اپنے پیش ہوتے رہے وہاں پر۔ یہ ریکارڈ پہ آج کل وزیر قانون ہے اعظم مزید تاڑڑ صاحب، اور وہ جے آئی ٹی پہ جو ہے نا عمل درآمد جو ہے وہ روک دیا گیا تھا۔ یہ ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سرسری سماعت کے بعد سمن کرتی ہے، سمن ہونے کے بعد یہ اسلام آباد ہائی کورٹ چیلنج ہوتا ہے، یعنی یہ اب ایک چیپٹر کم از کم یہ ہو گیا کہ جو کہا جا رہا تھا کہ مقدمے کے لیے سامنے نہیں آتے، اب چیزیں ساری سامنے آ گئی ہیں اور یہ چیزیں آگے کی طرف چلے جائیں گی۔ ٹھیک ہے جی، اور اب اس کارروائی کا الٹیمیٹلی جو ایڈوانٹیج ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہونا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف یعنی یہ اس سے گورنمنٹ بیک فٹ پہ جا سکتی ہے بہت زیادہ، اور گورنمنٹ اپنے آپ کو بچائے گی اور کوشش کرے گی۔ لیکن ساتھ ساتھ ایک جو بات ہے، مختلف ٹی وی چینل میں بیٹھے ہوئے یہ بات ہوئی کہ جناب مذاکرات کے لیے پاکستان تحریک انصاف شاید نیچے لگ گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف بالکل نیچے کوئی نہیں لگی، ایک کمیٹی بنائی ہے کہ وہ راستہ دیکھیے کیسے ہو سکتا ہے، کیسے پاسبلٹی ہے، اور آپ کو یاد ہے محمود اچکزئی بھی سے پہلے وہ ہو چکے ہیں۔ حکومت وقت نے ابھی تک کوئی پازیٹیو سٹیپ نہیں لیا، نہ انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل انکوائری کے حوالے سے، نہ 26 نومبر کے حوالے سے جوڈیشل انکوائری کے حوالے سے ابھی تک کوئی سٹیپس لیے۔ پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے تحت بنی ہے، وہ کریں، ورنہ سول نافرمانی کے کال تو پاکستان تحریک انصاف نے آلریڈی دے دی ہوئی ہے۔ دیکھنا یہ ہے اس میں الٹیمیٹلی کیا ہونا ہے، کل کا دن یہ دیکھا جائے گا کہ کل کیا فیصلہ ہوتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کس طرف آتی ہے۔ اوورسیز پاکستانی تو اتاولے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ سول نافرمانی تحریک میں عمل درآمد کرنا ہے، یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کے اندر کیا کرتے ہیں، یہ بہرحال دیکھنا پڑے گا آگے کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے مشکل میں ڈال دیا ہے موجودہ حکومت کو۔ اب استغاثہ یہ ہے،
یہ گلے کا آپ کو یاد ہونا چاہیے ذوالفقار علی بھٹو کا بھی ایک مقدمہ تھا، وہ کل گلے پڑ گیا تھا. اس طرح کئی ایسی باتیں ہیں جو کل گلے پڑنے والی ہیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.